خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم دینی بھائیو، ایک وسوسہ اور ایک شیطانی شک و شبہ لوگوں کی دلوں میں ہوتا ہے جو بزنس کرتے ہیں یا آفیسوں میں جاب کرتے ہیں. مولانا، ایسا ہے کہ داڑھی جو ہے، داڑھی رکھتے ہیں تو کسی کمپنی میں جاتے ہیں، کسی کلائنٹ کو ڈیل کرتے ہیں، کسی پارٹی کو، تو ذرا اچھا نہیں لگتا ہے. یعنی ان کے کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ داڑھی یہ ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے. تو میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، معاف کیجئے گا، معذرت خواہ ہوں. باتیں کڑوی ہوتی ہیں اور سچ بات کڑوی ہوتی ہی ہے کہ داڑھی یہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. کیوں؟ اپنی اسلامی تاریخ کو پڑھیے، صحابہ کرام کی سیرت کو پڑھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 سالہ زندگی گزاری، آپ نے داڑھی کا ایک بال بھی نہیں کاٹا. آپ کی بڑے بڑے افوس سے، بڑے بڑے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی تھیں، دعوت اسلام پیش کرتے تھے، لیکن آپ نے ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں سمجھا اور داڑھی کا ایک بال بھی آپ نے نہیں کاٹا. بلکہ آپ نے حکم دیا کہ مشرکوں کی خلاف ورزی کیجئے، داڑھی کو بڑھائیے، موش کو کاٹیے، موش کو پست کیجئے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آج سے 14 صدی پہلے مدینہ کے مالدار انسانوں میں تھے، غنی کا مطلب ہوتا ہے مالدار، یعنی اس وقت کے وہ سیٹ تھے. غزوہ تبوک کے موقع پر کم و بیش 900 اونٹ اور گھوڑوں کو جو چندے میں لیا تھا، 900 تعداد پہنچتی ہے، اور کتنے ہزار درہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صدقے میں انہوں نے پیش کیا. لیکن کہیں نہیں آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہو کہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ داڑھی ہے اور داڑھی کا ایک بال بھی انہوں نے کاٹا ہو. اور اس طریقے سے دیگر صحابہ کرام، سلف صالحین کی سیرت ہمارے سامنے موجود ہے. اس لیے میرے دینی بھائی، جہاں کہیں اور جو بھی بھائی ہماری ان باتوں کو سن رہا ہو جو کتاب و سنت کے حوالے سے پیش کی جا رہی ہیں، اسے چاہیے کہ عزت اسلام کے اندر کھوجے، عزت اسلام کو چھوڑ کر کے نہ کھوجے. کیونکہ عزت اسلام کو فالو کرنے سے مل سکتی ہے، اسلام کو چھوڑ کر کے عزت نہیں مل سکتی ہے. اور اس سلسلے میں میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول ذکر کرنا چاہوں گا کہ جب انہوں نے بیت المقدس فتح کرتے ہوئے جب فلسطین پہنچے، اور یہ ہے کہ بیت المقدس پہنچے اور یہ ہے کہ باری اس وقت اونٹ پہ بیٹھنے کی، سواری پہ بیٹھنے کی غلام کی تھی، سواری پر غلام ہے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل چل رہے ہیں، آپ کے کپڑے پہ پیوند لگے ہوئے ہیں. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاتحانہ طور پر آپ داخل ہو رہے ہیں، اور یہ ہے کہ کپڑے پر پیوند لگے ہوئے ہیں. یعنی کہنا چاہ رہے تھے کہ کپڑے ذرا اچھے ڈھنگ کے پہن لیے جائے، پہن لیے جائیں. تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مشہور قول کہ آپ نے فرمایا، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام ومهما ابتغينا العزة بغير الله اذلنا الله. کہ ہم وہ قوم ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے عزت یہ اسلام کی بنیاد پر دی ہے، اسلام کو فالو کرنے کی بنیاد پر، اسلام کی تعلیمات کو اپنانے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عزت، یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ شرف بخشا ہے. اور اگر ہم عزت اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسری چیزوں میں ہم تلاش کرنے لگیں گے، اذلنا اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ذلیل رسوا فرما دے گا. اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کتاب و سنت کی تعلیمات کو فالو کرتے ہوئے، کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارتے ہوئے ہم عزت تلاش کریں. اور اگر کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے ہم شیطانی راہوں پر چل کے اور شیطانی وساوس میں مبتلا ہو کر کے دیگر چیزوں کو ہم عزت کے لیے تلاش کریں گے، اس سے ہمیں عزت نہیں مل سکتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو جو کچھ
باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں، گوشے گزار کی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ